السلام علیکم میں ہوں جمال خٹک اپنے ڈیجیٹل فارم پر آپ کو خوش آمدید دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ قرآن مجید کے ایک بہت اہم معلومات شیئر کرنے جا رہا ہوں جو ہماری روزمرہ زندگی سے منسلک ہے آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے آگے ضرور شیئر کیجیے گا دوستو قرآن مجید کا ہر لفظ حکمت کا ایک چراغ ہے اور ہر آیات جو ہر جملہ ہر لفظ اپنے اندر صدیوں کی روشنی سمیٹے ہوئے ہیں ہم روزمرہ میں جس جسے بیوی کہتے ہیں اللہ کے کلام میں اس کے تین مختلف الفاظ آئے ہیں عمرات زوجات اور صاحبات یہ محض الفاظ کا فرق نہیں بلکہ انسانی رشتوں کے اتار چڑھاؤ دلوں کی قربت یا دوری اور ایمان کی یکجہتی یا جدائی کا بیان ہے کبھی ایک شوہر اور بیوی جسمانی طور پر قریب مگر دلوں میں میلوں دور ہوتے ہیں کبھی وہ جسم و جان اور فکر دونوں میں ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں اور کبھی دونوں کے درمیان نہ دل کا رشتہ ہوتا ہے اور نہ جسم کا یہ ایک باریک فرق یہ الفاظ کا انتخاب یہ صرف اسی رب کے کلام میں ملتا ہے جو ہر دل کی دھڑکن اور ہر رشتے کی حقیقت کو جانتا ہے آج ہم اس قرآن حکمت کے سفر پر چلیں گے جہاں پر لفظ ایک آئینہ ہے اور ہر مثال ایک سب کیا آپ جانتے ہیں کہ جس لفظ کو ہم روزمرہ زندگی میں بیوی کے لیے استعمال کرتے ہیں قرآن مجید میں اس کے لیے تین مختلف الفاظ استعمال ہوں گے اور ان تینوں کے پیچھے الگ الگ مفہوم اور حکمت چھپی ہوئی پہلا لفظ امراد یہ لفظ اس بیوی کے لیے آتا ہے جس کے ساتھ جسمانی تعلق تو ہو لیکن ذہنی یا فکری امانگی نہ ہو قرآن مجید میں اس کی مثال ہمیں حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت لوت علیہ السلام کی بیویوں کے ذکر میں ملتی ہے امرات نو اور امرات لوت یہ دونوں بیویاں اپنے شوہروں کی نبوت اور دعوت کے باوجود ایمان نہیں لائیں اس لیے جسمانی رشتہ تو تھا مگر ذہنی اور فکری رشتہ نہیں تھا اسی طرح ایک منفرد مثال فرعون کی بیوی کی ہے جو ایمان لے آئیں مگر ان کے شوہر کی فکر اور ایمان سے میل نہیں کھاتی تھی تو عمرات فرآون سور تحریم کی آخری ہے یہاں بھی جسمانی تعلق تو موجود تھا مگر ذہنی آمانگی نہیں تھی اور یہی امراد کے استعمال کی حکمت ہے دوستو دوسرا لفظ ہے زوجہ یہ لفظ تب استعمال ہوتا ہے جب شوہر اور بیوی کے درمیان جسمانی کے ساتھ ساتھ ذہنی اور جذباتی آمانگی بھی ہو مثال کے طور پر یادمسکن چن یہاں آدم علیہ السلام اور ان کی زوجہ حضرت حوا علیہ السلام کے درمیان مکمل آمانگی تھی اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا گیا یہ لفظ محبت اعتماد اور فکری میل جوڑ کے ساتھ جسمانی تعلق کو بھی ظاہر کرتا ہے ایک خاص نقطہ حضرت ذکریہ علیہ السلام کے ذکر میں جب اولاد نہیں تھی تو فرمایا وہ امراتی اوکر اور جب اولاد عطا ہوئی تو کہا وہ عدل لہو زوجہ یہ تبدیلی اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ ذہنی اور قلبی آہم کی حالت میں لفظ بدل کر زوجہ کر دیا گیا تیسرا لفظ ہے صاحبہ یہ لفظ وہاں آتا ہے جہاں نہ جسمانی اور نہ ذہنی کوئی تعلق ہو اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے لیے فرمایا ان یقون لہو و لدم ول تقون لہو صاحبہ یعنی اللہ کی نہ بیوی ہے اور نہ کسی قسم کا تعلق قیامت کے دن کے منظر میں بھی یہی لفظ استعمال ہوا یوم یقر مراۃ و من العقی ہے و ام ہی و ابی ہی وصاہ بتی بنی کیونکہ اس دن ہر شخص صرف اپنی فکر میں ہوگا اور کسی رشتے کا دنیاوی مفہوم باقی نہیں رہے گا قرآن مجید میں جب دعا سکھائی تو فرمایا ربنا بنا حبل من ازوا جنا و ضرور یاتنا آئین اغین یعنی ازواج کا لفظ استعمال ہوا تاکہ یہ واضح ہو کہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہی ممکن ہے جب جسمانی کے ساتھ ساتھ ذہنی امانگی بھی ہو میرے رب کے کلام پر قربان جائیں جس کا ہر لفظ مینی حکمت اور بیان کا خزانہ ہے اس کو سمجھیں زندگی میں اتاریں اور دوسروں تک یہ ضرور پہنچائیں دوستو یہ ایک انفارمیشن میرے پاس آئی میں نے سمجھا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ضرور شیئر کیجیے گا آپ کا بہت بہت شکریہ